अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान का दूसरा रोज़ा मुबारक आप सबको। जैसे कि मैंने बताया था रोज़ मैं एक वीडियो लेकर आऊँगी, तो आज मैं कुछ बताने जाऊँगी आज भी। तो आज मैं मुसल्ले के बारे में बताऊँगी, क्योंकि रमज़ान है तो ज़्यादातर लोग तो नमाज ही पढ़ रहे हैं, रोज़ा रख रहे हैं, नमाज पढ़ रहे हैं, कुरान शरीफ पढ़ रहे हैं। रमज़ान ऐसा महीना है जो नहीं भी जो पढ़ते हैं नमाज, लेकिन रमज़ान में पढ़ने लग जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रमज़ान के टाइम लोगों के दिलों को एकदम सॉफ्ट नरम कर देता है। जैसे शैतानों को भी, सब शैतानों को तो बेड़ियाँ लगाकर बंद कर देते हैं, कुछ छोटे मोटे शैतान को खुले छोड़ते हैं, और जिसके कारण से बहुत सारे लोग नमाज ये सब पढ़ने लग जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह हम सबको तौफीक अता फ़रमाए कि हम रमज़ान में भी और रमज़ान के बाद में भी हमेशा 5 वक्त की नमाज़ें हमेशा कायम रखे। अल्हम्दुलिल्लाह। आज का मेरा टॉपिक है मुसल्ला। मुसल्ला में हम तो सब नमाज़ पढ़ते हैं, लेकिन मुसल्ला कैसा होना चाहिए हर कोई शायद ही गौर करे, और सब जानते भी होंगे, कुछ नहीं भी जानते होंगे। हमें भी ये इल्म मिला है तभी कुछ जानते हैं। तो सबसे पहले मैं एक बात बताऊंगी, एक कहानी सुनाऊंगी मेरे बाबा का। अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस अता फ़रमाए। बहुत अच्छे इंसान। अल्लाह उनकी बातें मतलब बताकर अगर मैं स्टार्ट करूँगी कभी ख़त्म नहीं हो सकेगा, ऐसे इंसान। तो उनको सपने में आया था कि मुसल्ला जो हम पढ़ते हैं, तो उनके सपने में आया था कि हम जो नमाज पढ़ते हैं, क्या वो नमाज जाए नमाज जो होता है मुसल्ला, क्या वो हम सही मुसल्ले में पढ़ रहे हैं? तो उनको सपने में आया था कि ये गलत मुसल्ला में पढ़ा जा रहा है नमाज, उनके सपने में आया था। तो फिर उन्होंने सपने से जब बाहर आए तो देखा कि किताबें पढ़ने लगे मुसल्ला के बारे में। तो उनको तो जो सपने में मिला वही किताब में भी मिला कि मुसल्ला कैसा होना चाहिए, प्लेन। मतलब वहाँ पे कोई भी चीज़ें जैसे चांद तारे, मदीना, ये सब बना हुआ होता है ना, बिल्कुल भी वैसे में नमाज नहीं पढ़नी चाहिए। फिर बाबा ने हमें बताया, हमें तब से लेकर बचपन से लेकर अब तक अल्हम्दुलिल्लाह हम सब प्लेन जाए नमाज में नमाज पढ़ते हैं, जिसमें कोई चांद तारा ना हो, कोई मदीना ना हो। मदीना क्या है? मुसल्ले में लोग मदीना बना देते हैं, ये जानते ही नहीं है कि कितना गलत चीज़ है। मदीना नबी जी के रोज़ा मुबारक है उसमें, तो हम उसमें सजदा नहीं कर सकते। सजदा तो हम सिर्फ अल्लाह को करते हैं, तो कैसे हम उस जाए नमाज में नमाज पढ़ते हैं जिसमें चांद तारा बना हो? चांद तारा एक मखलूक है, समझिएगा ये बात को। चांद तारा एक मखलूक है, और मखलूक के आगे हम सजदा नहीं कर सकते। सजदा सिर्फ अल्लाह के लिए, रज़ा के लिए, ये सजदा सिर्फ अल्लाह के लिए है। तो हमें ये ख्याल रखना पड़ेगा कि जाए नमाज एकदम प्लेन हो या कुछ बना हो, लेकिन उसमें कोई मखलूक की चीज़ें ना बना हो। लाइन वगैरह बना हो अलग बात है। नबी जी हमारे प्लेन मुसल्ला में नमाज पढ़ते थे। मैं आपको दिखाती हूँ मेरा जाए नमाज। ये देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह, ये देखिए, ये जाए नमाज है मेरा। इसमें पढ़कर जो सुकून आता है क्या बताऊँ आप लोगों को। एक प्लेन और एक चांद तारा में आप जब नमाज पढ़ते हो ना, तो उसमें चांद तारा में नज़र आता है, तो हम चांद तारे में सजदा नहीं दे सकते। ऐसे प्लेन मुसल्ला में हमें सजदा देना। तो क्योंकि जब हम सजदा देते हैं तो हमारी आंखें भी जाती है ना, और चांद तारा में चली जाए तो सोचिए
ہم کتنا گناہ کرتے، پھر ہم یہ سوچتے کہ ہمارے دعائیں کیوں قبول نہیں ہو رہی ہے، مطلب یہ ہم سوچتے ہیں، لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ چاند تارا میں مصلی میں جو سب سے بڑا نمازی ہے، ایک مسلمان کی پہچانی نماز ہے، وہ جو نماز ہم پڑھ رہے ہیں، جو مصلی پڑھ رہے ہیں، اس میں چاند تارا بنا ہو تو ہم کیسے ہماری دعائیں قبول ہوگی، کیسے ہماری نمازیں قبول ہوگی؟ یہ بہت بڑی بات ہے، یہ بہت بڑی بات ہے، اس بات کو دھیان میں رکھیے گا۔ اور سب سے گزارش ہے، اگر آپ لوگ کے گھروں میں بھی کوئی بھی مصلی میں چاند تارا ہو تو پلیز اس میں نماز مت پڑھیے گا، ریکویسٹ ہے میری طرف سے کہ مت پڑھیے، اگر آپ چاہتے ہیں دعائیں قبول ہو۔ ہمارے بابا نے تو ہمیں جس دن ہمیں بتایا، جو بچپن میں، تب سے لگا الحمدللہ ہم کبھی چاند تارا والے میں نماز نہیں پڑھتے، ہم اٹھ کر چلے جائیں گے نہیں۔ اسی طرح بابا نے سونت پور، جہاں ہم سونت پور ضلع وہاں پہ رہتے ہیں، تو اسی سے ہر ایک مسجد میں بابا نے چاند تارا جتنے بھی مصلی ہے سب کو ہٹایا گیا، سب کو بابا نے الحمدللہ، بابا کو جنت الفردوس دے اللہ، کہ انہوں نے جیسے ہی سپنے میں پایا کہ چاند تارا مصلی میں نہیں پڑھنا چاہیے، اس سے نیکسٹ ڈے ہی سب چاند تارا والے مصلی ہٹا دیے گئے ہر ایک مسجد میں، کہ چاند تارا والے، اور سب نے الحمدللہ بابا کے دعا سے بہت نام، اور سب نے اپنے مدرسہ مسجدوں سے چاند تارا والے مصلی سب ہٹا دیے، اور یہ بات سب کو پتہ ہی ہے۔ تو اللہ، آپ لوگ بھی دعا کیجیے گا ہمارے لیے بھی، میرے والد کے لیے بھی، یہ بہت ضروری ہے۔ اگر میں یہ ویڈیوز ایسے نہیں بنا رہی ہوں، میرے بھی تو کچھ باتیں آئی ہوگی کہ میں بتاؤں یہ سب کو، کہ جو میرے بابا چاہتے ہیں کہ ان کی حدیث، جو باتیں وہ لوگوں تک پہنچائے، آج ان کی بیٹی پہنچائے۔ تو میں یہ آپ لوگ سب سے کہنا چاہوں گی کہ ہم نماز پڑھ لیتے ہیں، لیکن نماز میں ہم نماز پڑھنا ہے، فرض ہے، یہ سمجھ کر پڑھ لیتے ہیں ہم لوگ، لیکن کیا صحیح ہے یہ ہم شاید بھول جاتے ہیں۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو نیکیوں کا ہے، ہم وہ بھول جاتے ہیں۔ نماز تو ہم ایک دم نماز پڑھنا ہے، ہم بہت ساری نمازیں پڑھتے ہیں، لیکن یہ رمضان میں بھی ابھی بتا دینا سب سے بیٹر ہے، اس لیے میں نے دوسرا دن میں نے ضائع نماز کا ٹاپک اٹھایا، کیونکہ ہم ابھی پورا رمضان باقی ہے، اب سے ہی اگر ہم چاند تارے والا مصلی ہٹا دے تو الحمدللہ ہم نیکی کی راہ میں چل لیں گے، اور ایک دم پلین ہو، کوئی لائن وغیرہ بنا ہو، اس سے کوئی حرج نہیں ہے، پلین ہونے سے بہت بہتر ہے، کیونکہ یہ سجدہ صرف ہم اللہ کے لیے، یاد رکھیے، اور کسی کے لیے نہیں ہے۔ چاند تارا ایک مخلوق ہے، اور مخلوق میں ہم سجدہ نہیں کر سکتے، ہم چاند تارا کی پوجا نہیں کرتے ہیں، اس لیے یہ ایک دم عبادت صرف اللہ کے لیے ہے، یہ عبادت صرف اللہ کے لیے ہے۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ ہم سب چاند تارا میں کبھی نماز نہ پڑھے، ضائع نماز ہو جو پلین ہو اس میں نماز پڑھے۔ اگر اب گھر پہ دیکھیے چاند تارے کا ضائع نماز ہو، اب سے ہٹا دیجیے۔ تو یہ آج کا ٹاپک میرا یہی تھا، اور دوسرا دعا میں بتاؤں گی۔ دعا یہ ہے کہ ہمیں چلتے پھرتے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم یہ پڑھنا ہے، یہ پڑھنے سے ہمارے بہت سارے گناہ مٹ جاتے، سمندر کے جھاگ کے برابر بھی گناہ ہے تو مٹ جاتے ہیں۔ تو آپ رمضان میں یہ پڑھتے رہیے، ذکر کرتے رہیے، اور اس کا نیکی اللہ بہت دیتے ہیں، اجر بہت قیامت کے دن دیں گے، بہت زیادہ دیں گے۔ سب سے زیادہ جو نیکیاں کمائیں گے وہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم بولنے والے، 100 بار بولنے والے جو بولتے ہیں ہر روز، ان کو نیکیاں بہت ملتی ہے، اور اس سے بھی زیادہ نیکیاں جو اس سے بھی زیادہ بولے۔ اس لیے یاد رکھیے گا، روز 100 مرتبہ تو ضرور پڑھیے گا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل دوبارہ ملتے ہیں، اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا۔